حدیث نمبر 3776. حضرت سعید بن بشیر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان بعض اصحاب سے روایت کرتے ہیں جو ان کے گھر میں رہتے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، پھر حسب سابق ذکر کیا. البتہ اسحاق اور ابن مسنی کی روایت میں ربوہ کی جگہ مذابنہ کا ذکر ہے، اور ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت میں ربوہ کا ذکر ہے.